अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ एक न्यू वीडियो जिसमें हम पढ़ेंगे मेटाफिज़िकल पोइट्स के बारे में। जैसा कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है कि मेटाफिज़िकल पोइट्स की डिटेल और मेटाफिज़िकल पोइट्स की डेफिनेशन आज हम करेंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं, हमारे पास है मेटाफिज़िकल पोइट्स। ठीक है, मेटाफिजिकल पोइट्स ड्यूरिंग द लेट 16th सेंचुरी एंड अर्ली 17th सेंचुरी एलिजाबेथन पोइट्री एग्जॉस्टेड itself. The people were no more interested in Elizabethan writers, so a new school of poetry emerged known as metaphysical school of poetry. ठीक है, तो इसकी डिटेल की तरफ आ जाते हैं। जब 16th सेंचुरी जो थी वो ख़त्म हो रही थी, यानी कि एंड जा रहा था 16th सेंचुरी का, और अर्ली 17th सेंचुरी जो थी वो स्टार्ट हो रही थी, तो एलिजाबेथन पोइट्री जो है वो ख़ुद ही एग्जॉस्ट होना स्टार्ट हो चुकी थी। उस टाइम के जो लोग थे उन्होंने वो इस पोइट्री को पढ़ पढ़ कर थक चुके थे, उनका इंटरेस्ट नहीं रहा था इस पोइट्री में। तो उस वक्त एक स्कूल ऑफ पोइट्री जो है अमर्ज हुई, जिसको हम कहते हैं मेटाफिज़िकल स्कूल ऑफ पोइट्री। ठीक है, अब देख लेते हैं कि सबसे पहले इसको यूज़ किसने किया। ड्रोमोंड जो हैं राइटर, फेमस राइटर हैं ड्रोमोंड। 1585 में उन्होंने जो पैदा हुए थे वो, और 1649 में उनकी डेथ हुई थी। उन्होंने सबसे पहले इस टर्म को अपनी राइटिंग में यूज़ किया था। हाँ जी दोस्तों, देख लें, ड्रोमोंड जो हैं इन्होंने अपनी राइटिंग में फ़र्स्ट ऑफ ऑल मेटाफिज़िकल पोइट्री को या मेटाफिज़िकल टर्म को यूज़ किया था। But it was John Dryden who used this term in English literature while indicating to John Donne as Donne affects the metaphysics not only in his styles but in his amorous verses. यहाँ पे वो कहते हैं कि जो जॉन ड्राइडन है उन्होंने इस टर्म को अपनी जो बुक में यूज़ किया। फर्स्ट उन्होंने इंग्लिश लिटरेचर में इसको यूज़ किया जब वो इंडिकेट कर रहे थे जॉन डन को। कहते हैं कि डॉन अफेक्ट्स द मेटाफिजिक्स नॉट ओनली इन हिज स्टाइल्स बट आल्सो इन हिज अमोरस वर्सेस। उन्होंने इसको ना सिर्फ अपनी स्टाइल में यूज़ किया बल्कि इसको अपनी अमोरिस वर्सेस में भी यूज़ किया। ठीक है, Dr. Samuel Johnson is the first to use metaphysical school of poetry in his work Lives of the Most Eminent English Poets in the chapter Abraham Cowley where he wrote. हाँ जी, अब इसको समझ लेते हैं कि जो मेटाफिज़िकल स्कूल ऑफ पोइट्री डॉक्टर सैमुअल जॉनसन हैं, उन्होंने इसको फ़र्स्ट टाइम अपने वर्क में यूज़ किया। उनका कौन सा मशहूर वर्क है, जो कि लाइव्स ऑफ द मोस्ट एमिनेंट इंग्लिश पोइट्स है। ये इन्होंने वर्क लिखा था जिसमें इन्होंने लिटरेचर के मोस्ट एमिनेंट जो राइटर्स थे उनकी बियोग्राफीज़, उनके वर्क्स और उनकी लाइफ के बारे में काफ़ी डिटेल से लिखा था। ठीक है, उसके बाद देखते हैं कि इन्होंने इसको मेटाफिज़िकल स्कूल ऑफ पोइट्री को कैसे यूज़ किया। उन्होंने अपने चैप्टर अब्राहम कोहली वाला जो चैप्टर था जिसमें अब्राहम कोहली के बारे में उन्होंने डिटेल लिखी हुई थी, उस चैप्टर में उन्होंने लिखा एट द बिगनिंग ऑफ 17th सेंचुरी देयर अपीज्ड अ रेस ऑफ राइटर्स दैट मे बी टर्म्ड द मेटाफिज़िकल पोइट्स। वो कह रहे हैं कि 17th सेंचुरी के स्टार्ट पर जो है, जब स्टार्ट हो रही थी 17th सेंचुरी, तो एक अपीज्ड हुई थी रेस राइटर्स की। ठीक है, जिनको हम कह सकते हैं कि वो मेटाफिज़िकल पोइट्स हैं। ठीक है, तो अब इस बात की तो आपको समझ आई होप सो आ गई होगी। तो अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट पेज की तरफ और देखते हैं कि अब हम मज़ीद क्या पढ़ेंगे। ठीक है, हाँ जी, मेटाफिज़िकल्स वर नॉट said to be the great writers because they did not fulfill Aristotelian concept of poetry as an imitative act. ठीक है, मेटाफिज़िकल जो थे वो कहा जाता है कि वो इतने ग्रेट नहीं थे क्योंकि उन्होंने फुलफिल नहीं की थी अरिस्टोटेलियन जो कॉन्सेप्ट था पोइट्री का और इमिटेटिव एक्ट के तौर पे। ठीक है, दे डिड नॉट इमिटेट एनीथिंग, उन्होंने कुछ भी जो है इमिटेट नहीं किया था, मतलब कि कॉपी नहीं किया था। दे वर नॉट राइटिंग टू प्लीज़ एनी वन, वो लोगों को खुश करने के लिए नहीं लिख रहे थे। आर टू इंस्ट्रक्ट बट टू क्रिएट सस्पेंस और मिस्ट्री एंड टू अचीव देयर एम। हाँ जी, तो इस लाइन को आप समझ लेते हैं कि उस टाइम के जो राइटर्स थे, मेटाफिज़िकल पोइट्स जो थे, वो इतने भी ग्रेट नहीं थे क्योंकि उन्होंने अरिस्टोटेलियन जो कॉन्सेप्ट है उसको अपनी पोइट्री में नहीं लिया था, फुलफ़िल नहीं किया था। ना ही वो किसी और चीज़ को इमिटेट कर रहे थे, यानी कि कॉपी कर रहे थे, और ना ही वो लोगों को खुश करने के लिए लिख रहे थे, बल्कि वो क्या पैदा कर रहे थे, सस्पेंस क्रिएट कर रहे थे या मिस्ट्री क्रिएट कर रहे थे अपना एम अचीव करने में, अपने गोल को अचीव करने के लिए। ठीक है,
تو ان کا ایم کیا تھا؟ دے امپلائڈ کنسیٹس، انہوں نے کیا یوز کیا اپنی رائٹنگ میں؟ کنسیٹ کو یوز کیا، ٹھیک ہے، کنسیٹس کو انہوں نے اپنی رائٹنگ میں یوز کیا۔ اور اس کے بعد ڈرائیڈن کہتے ہیں کہ ڈن مسٹ بی اے گریٹ پوئٹ بٹ ہی از ناٹ اے گڈ رائٹر۔ اچھا، جان ڈرائیڈن کہتے ہیں کہ ڈن جو ہے وہ ایک گریٹ پوئٹ تو ہے لیکن وہ ایک گڈ رائٹر نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے جان ڈن کے لیے کہا تھا۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں ٹی ایس ایلیٹ۔ ٹی ایس ایلیٹ نے ایک کریٹیکل ایسے لکھا تھا جس کا نام تھا دا میٹافزیکل اسکول یا میٹافزیکل پوئٹس، ٹھیک ہے، دا میٹافزیکل پوئٹس، انہوں نے ایک ایسے لکھا تھا لٹریچر میں جس کا نام تھا دا میٹافزیکل پوئٹس۔ تو یہ آپ کو ہوپ سے سمجھ آ چکی ہوگی۔ تو اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جو ہے اس کے جو ہمارے پاس پوئٹس ہیں، میٹافزیکل پوئٹس جو ہیں وہ کون کون سے یہاں پہ ہیں۔ جان ڈن ہمارے پاس فرسٹ جو اس کے ہیں پوئٹس ہیں میٹافزیکل پوئٹری کے، اینڈریو مارول، جارج ہبرٹ، رچرڈ کریشا، تھامس کاریو، ابراہم کولی اینڈ ہنری ویگن، ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس میٹافزیکل پوئٹس ہیں۔ نیکسٹ آ جاتے ہیں کریکٹرسٹک دیکھ لیتے ہیں میٹافزیکل پوئٹس کی۔ کریکٹرسٹکس آف میٹافزیکل پوئٹری، نوبل تھاٹس، یعنی کہ ان کے جو تھاٹس تھے وہ بالکل نوبل تھے۔ ڈکشن اور ایکشن، ان کی رائٹنگ میں یہ چیز ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے جو میٹافزیکل پوئٹس ہیں۔ اس کے بعد دیئر تھاٹس اینڈ آئیڈیاز ور یونیک، دے ڈڈ ناٹ امیٹیٹ اینی تھنگ، انہوں نے کسی چیز کو امیٹیٹ نہیں کیا تھا، ان کے تھاٹس جو تھے وہ یونیک تھے۔ واٹر اسکاٹ کہتے ہیں کہ دا میٹافزیکل پلیڈ ود تھاٹس ایز ایلزابتھن ہیڈ پلیڈ ود ورڈز۔ ہاں جی، یہاں پہ واٹر اسکاٹ کی ہم ڈیفینیشن دیکھ لیتے ہیں کہ انہوں نے میٹافزیکل پوئٹس کو کس طرح ڈیفائن کیا ہے، ان کو کس طرح اپریشیٹ کیا ہے یا ان کے بارے میں کمپلیمنٹ دیا ہے۔ جو میٹافزیکل پلیڈ واٹر اسکاٹ کے مطابق جو میٹافزیکل پوئٹس تھے انہوں نے تھاٹس کے ساتھ مطلب ورک کیا، اپنے تھاٹس کو یوز کر کے، اور جو ایلزابتھن پوئٹس تھے یا اس ٹائم کے جو رائٹرس تھے انہوں نے ورڈز کے ساتھ پلے کیا، یعنی کہ ورڈز کو یوز کیا زیادہ تر، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد دیئر آئیڈیاز اینڈ تھاٹس ور یونیک، ان کے آئیڈیاز اور خیالات جو تھے وہ یونیک تھے۔ ٹی ایس ایلیٹ سیڈ دیٹ، ٹی ایس ایلیٹ کہتے ہیں کہ میٹافزیکل یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی از پرسیوڈ فار دا فرسٹ ٹائم، ان میٹافزیکل یونیفیکیشن آف سینسیبلٹی از پرسیوڈ فار دا فرسٹ ٹائم، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اب مزید اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ مزید انہوں نے کیا کیا اس میں یوز کیا ہے۔ مزید یہ کہ فریکینٹ انہوں نے یوز کیا اس میں اپنی رائٹنگ میں یوز کیا، فریکینٹ یوز کیا کنسیٹس کا۔ دے ہیو یوزڈ کنسیٹس اگین اینڈ اگین، انہوں نے اپنی جو رائٹنگ ہے اس میں اگین اینڈ اگین کنسیٹ کو یوز کیا۔ اس کے بعد کنسیٹ میں آپ کو سمجھا دوں کہ کنسیٹ ہوتا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ کنسیٹ ایک ایسی امیجری ہوتی ہے، فار فیچڈ امیجری ہوتی ہے، جیسا کہ کمپس ہم نے جان ڈن کی پوئمز میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد او مائی امریکہ ہم نے پڑھا تھا، اس میں آپ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کنسیٹ انہوں نے اس طرح ان کو یوز کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ کنسیٹ کو یعنی کہ اپنی لینگویج کو بہت ہی کمپلیکیٹڈ کیا ہوا ہے، بہت ہی فگریٹیو کیا ہوا ہے، فگریٹیو لینگویج یوز کی ہوئی ہے اپنی رائٹنگ کو زیادہ ہائی بنانے کے لیے، زیادہ فگریٹیو بنانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ لرننیس آف انکنوینشنلٹی، لرننیس آف انکنوینشنلٹی، ڈاکٹر جانسن سیڈ دیٹ، ڈاکٹر جانسن کہتے ہیں کہ میٹافزیکلز وار دا مین آف لرننگ اینڈ ٹو شو دیئر لرننگ واز دیئر ہول اینڈیور، دے کاپیڈ نیدر نیچر نار لائف۔ میٹافزیکل جو ڈاکٹر جانسن ہیں انہوں نے مزید ان کی جو ہے وہ پریز میں یا ان کی ڈیفینیشن میں بتایا ہے کہ میٹافزیکلز جو ہیں وہ مین آف لرننگ ہیں، اینڈ ٹو شو دیئر لرننگ واز دیئر ہول اینڈیور، ٹھیک ہے۔ دے کاپیڈ نیدر نیچر نار لائف، نہ ہی انہوں نے نیچر کو کاپی کیا ہے نہ ہی انہوں نے لائف کو کاپی کیا، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے مزید جو ہے اس کو ایلیبریٹ کر دیا ہے ڈاکٹر جانسن نے۔ تو اسی طرح امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کی کوئی کوئری ہے یا کوئی چیز آپ کو اریٹیٹ کر رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہی، تو آپ پلیز کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، اور بھی آپ جو ویڈیو چاہتے ہیں کہ آپ دیکھیں یا آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ پلیز مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیں، میں اس پہ ضرور ویڈیو بناؤں گی۔ میری ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کامنٹ کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔